آئیے دوستو، میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ ایک ایسی شخصیت کو آواز دے رہا ہوں کہ آپ کے داستان میں پہلی بار تشریف لائے ہیں، لیکن آپ کو یہ احساس ہوگا کہ کاش ہم ان کو پہلے سن لیتے۔ میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اس شاعر کو آواز دے رہا ہوں کہ جس کو دوسرے ملک میں یہ کہہ کر نوازا گیا کہ یہ آپ کو نہیں نواز رہے ہیں بلکہ اس سرزمین کو نواز رہے ہیں جس نے تمہیں جنم دیا۔ دوستو، میں ان چار مصروں کے ساتھ کہ غریبی میں دل خوددار خودداری نہیں چلتی، غریبی میں دل خوددار خودداری نہیں چلتی، جہاں پانی نہیں ہوتا وہاں کشتی نہیں چلتی۔ امیر شہر سے کہہ دو فقیروں کو نہیں چھیڑے، فقیروں پر امیری کیا شہنشاہی۔ آئیے دوستو، استقبال کریں عالی جناب انتخاب سنبھلی کا، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نواز۔ تمام سامعین حضرات، دوستو آپ کے دیار میں پہلی حاضری۔ دوستو بنا کسی نمت کے چار مثال دیکھیں کہ قیامت جیسا اس کے دل پہ منظر ٹوٹ جاتا ہے، قیامت جیسا اس کے دل پہ منظر ٹوٹ جاتا ہے کہ رشتہ جس کی بیٹی کا بھی جڑ کر ٹوٹ جاتا ہے، قیامت جیسا اس کے دل پہ منظر ٹوٹ جاتا ہے کہ رشتہ جس کی بیٹی کا بھی جڑ کر ٹوٹ جاتا ہے۔ اور میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، وہ جب بھی وار کرتا ہے تو خندق ٹوٹ جاتا ہے۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے بھائی، واہ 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 بھائی، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ دوستو مجھے بڑا افسوس ہے کہ میری سامنے میری مادر، میری ماں کے بیٹھی بیٹھی وہ جا چکی یہاں سے، غلط ہو گئی، مجھے ہی پڑھنا تھا جی ارشاد، کہ میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، وہ جب بھی وار کرتا ہے تو خنجر ٹوٹ جاتا ہے۔ کیا کہنے با با با۔ اور دوست یہ بھی دیکھیں کہ خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، کیا کہنے، خدا کے اور نبی کے بعد۔ کم کر دو اس کی آواز، خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، محبت سے اگر دیکھو تو کعبے کی زیارت۔ کیا کہنے بھائی، واہ واہ۔ خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، محبت سے اگر دیکھو تو کعبے کی زیارت ہے، اور دباتے وقت ماں کے پاؤں یہ محسوس کرتا ہوں کہ جیسے دونوں ہاتھوں کی میری مٹھی میں جنت ہے۔ دیکھ دوستو، میرے بھائی آسو بھائی بار بار کر رہے کہ یہ شعر مقرر، لیکن دوستو میں چاہتا ہوں کہ میں اگلا شعر پڑھنا ہے جی، اچھا مقرر دیجیے۔ کہ خدا کے اور نبی کے بعد ماں کی ایسی عظمت ہے، محبت سے اگر دیکھو تو کعبے کی زیارت ہے، اور دباتے وقت ماں کے پاؤں یہ محسوس کرتا ہوں کہ جیسے دونوں ہاتھوں کی میری مٹھی میں جنت ہے۔ کیا کہنے دے بابا، میری مٹھی میں جنت ہے۔ اور دوستو دوستو شعر سن لیں کہ جو پتھر ہے وہ پتھر ہے وہ شیشہ ہو نہیں سکتا، جو پتھر ہے وہ پتھر ہے وہ شیشہ ہو نہیں سکتا، جو قاتل ہے وہ قاتل ہے مسیحا ہو نہیں سکتا، جو پتھر ہے وہ پتھر ہے وہ شیشہ ہو نہیں سکتا، جو قاتل ہے وہ قاتل ہے مسیحا ہو نہیں سکتا۔ امیر شہر ہے جنگ، بس اس بات پر میری وہ سزا چاہتا ہے مجھ سے سزا ہو نہیں سکتا۔ وہ سزا چاہتا ہے مجھ سے سزا ہو نہیں سکتا، وہ سزا چاہتا ہے مجھ سے سزا ہو نہیں سکتا۔ اور دوست ایک مطلب، دیکھیے دوستو اسٹیج پر میرے کرم فرما ڈاکٹر مائی دیوبندی، نعیم اختر صاحب برانپوری، الطاف ضیاء صاحب، اور دیکھیے دوستو میں مطلب کہنے کی کوشش کی ہے، کلن بھائی،
چائے کا کاروبار بند کرو سر. آسو بھائی مت سنے کے مجبور کر رہے تھے مجھے مفلس کے ہاتھ, مجبور کر رہے تھے مجھے مفلس کے ہاتھ, پھر بھی ضمیر پیچھے نہیں لگتے کے ہاتھ. واہ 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 کیا کہنے. مجبور کر رہے تھے مجھے مفلس کے ہاتھ, پھر بھی ضمیر پیچھے نہیں لکھپتی کے ہاتھ. نیلا وہ اس کا درد غریبی کے زہر سے. کیا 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 نیلا وہ اس کا درد غریبی کے زہر سے, پیلے وہ کیسے کرتا بھلا لاڈلی کے ہاتھ. پیلے وہ کیسے کرتا بھلا لاڈلی کے ہاتھ. اور دوستو دیکھیں ٹوٹے جو آئینہ تو بکھرتا ضرور ہے, بکھرتا ضرور ہے, گزرتا ضرور ہے. کیا کیا اور دوستو دیکھیے ایک مطلب یاد آ گیا مجھے, اس وقت مجھے مکمل پڑھنی ہے. اور دوستو مجھے پوری پوری امید ہے داسنا کے لوگوں سے کہ میرے مطلب پہ کوئی بھی چھپ نہیں رہے گا. آسو بھائی دیکھیں میں اپنا سر جھکاؤں کیوں, کسی زردار کے آگے میں اپنا سر جھکاؤں کیوں, کسی زردار کے آگے. کیا کیا دوستو ارشاد
दोस्तों का नजर बात दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप शायर सुनना जानते हैं तो शायर सुना आपको दोस्तों मतलब कहने को इसके लिए फिर खूब हंसना बस एक निगाह देख ले खुद पर बिगाल के और दोस्तों से मतलब देख रहे जिस जिसको जवान कर दिया गुरबत में पा जिसको जवान कर दिया गुरबत में पाल के जिसको जवान कर दिया गुरबत में पाल के अब देखता है वो हमें क्या इस इलाही शेर से वाह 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 अब देखता है आगे निकाल के हक मारते वो भाई का जरदार क्या हुआ क्या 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 मंजर कशी है देने लगा फकीर को सिक्का उछाल के उछाल के क्या कहने और सूरज की तरह देंगे जमाने को रोशनी सूरज की तरह देंगे जमाने को रोशनी शोहरत से मुझको इसलिए नफरत है दोस्तों शोहरत से मुझको इसलिए नफरत है दोस्तों शोहरत के साथ होते हैं दिन भी जवाल के वाह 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 वाह